अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। दुनिया में किसी भी मुल्क के अंदर उर्दू बोलने वाले मुस्लिम नॉन मुस्लिम बच्चे बच्चियां जवान और ख़वातीन हजरात जो हमारी इस क्लास का हिस्सा हैं, उन पे अल्लाह की सलामती हो। साथियों, आज हम लेक्चर नंबर 34 या लेक्चर नंबर 34 लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं और हस्ब मामूल हम आपसे इस्तदा करेंगे कि आप मशकूर मदीना चैनल, मशकूर मदीना सेंटर के नाम से जो हमारा चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमने ये पेरेंट्स के नाम से चैनल कायम किया है। और हमारी नीयत ये है कि इस चैनल के तहत जितना भी इल्म फैले, हमारी दुआ है अल्लाह ताला से कि उसका अजर जो है मेरे माँ बाप, मेरे वालिदैन निस्बती, बीवी बच्चे, भाई बहनें, उनके स्पाउस, उनके बच्चे, पूरी फैमिली, पूरे ख़ानदान को मिले। अल्लाह के यहाँ ख़जाने बहुत हैं, वसी हैं, लिहाजा हमें अल्लाह से मांगने के लिए बखील नहीं बनना है, बुखल से काम नहीं लेना है। जब वो बुखल से काम नहीं लेता है, वो वुसअत के साथ देता है, बिना मांगे भी देता है। तो मेरी आपसे गुजारिश ये है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इंशाअल्लाह जितना जितना इल्म फैलेगा, आप चाहे इन वीडियोस को देखें या ना देखें, लेकिन अगर आप शेयर करेंगे, आप इसको लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, इसको सब्सक्राइब करेंगे, तो कोई ना कोई इसको देखेगा, इल्म फैलेगा। तो दुआ है और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह कि आपको भी इसका अजर मिलेगा, आपके वालिदैन और आपके वालिदैन निस्बती और आपके बहन भाई, परिवार के जितने भी लोग हैं, ख़ानदान के जितने लोग हैं, उनको अल्लाह ताला इसका अजर देगा। आप नियत ये कीजिए, बाकी अल्लाह ताला पे छोड़ दीजिए, उसके दरवाजे बड़े वसीम। तो आज हम लेक्चर नंबर 34 लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। लेक्चर नंबर 33 में हमने आपको लाम तारीफ के इस्तेमाल का तरीक़ा बता दिया था कि कैसे एक इस्म को आम से ख़ास बनाया जाता है अलिफ लाम लगा के। तो इस वक्त हम तदरीब नंबर 1 पेश कर रहे हैं। नीचे दिए हुए अल्फाज की अरबी लिखिए। नंबर 1, रोटी। यहाँ आपको लिखना है अरबी ज़ुबान में रोटी को क्या बोलते हैं। नंबर 2, ख़ास रोटी। ख़ास रोटी को क्या लिखा जाएगा अरबी में। नंबर 3, मस्जिद। नंबर 4, ख़ास मस्जिद। नंबर 5, बाज़ार। अरबी में क्या लिखेंगे इसको। नंबर 6, ख़ास बाज़ार। नंबर 7, दीवार। नंबर 8, ख़ास दीवार। नंबर 9, मुर्गा। नंबर 10, ख़ास मुर्गा। नंबर 11, कोई पानी, आम पानी। नंबर 12, ख़ास पानी। नंबर 13, कोई दूध। नंबर 14, ख़ास दूध। नंबर 15, मुर्गी। और नंबर 16, ख़ास मुर्गी। इसी तरह नंबर 17 में आपको लिखना है कलम, अरबी में क्या बोलते हैं इसे। और नंबर 18 में ख़ास कलम को कैसे लिखा जाएगा। नंबर 19, बस्ता। और नंबर 20, ख़ास बस्ता। तो आप यहाँ इसको जगह जो है उसको पुर कीजिए अरबी ज़ुबान में, और फिर उसके बाद आप देखिए कि हमारे जवाबात जो हैं उसके साथ आप टैली करेंगे कि आपके जवाबात हमारे जवाबात से मिलते हैं। अगर मिलते हैं तो आपने सही जवाब दिया है, अगर नहीं तो फिर आप ट्राई कीजिए दोबारा, ताकि आप सही जवाब लिख सकें। तो साथियों, आप अपना जवाब टैली कीजिए। रोटी को, आम रोटी को बोलते हैं अरबी में खुब्ज़ुन। और ख़ास रोटी जब होगी, किसी ख़ास रोटी का जिक्र जब हो रहा होगा, उसके साथ आएगा लाम तारीफ़ अल खुब्ज़ु। आम मस्जिद के लिए अरबी में लिखेंगे मस्जिदुन,
اور خاص مسجد جس کا ذکر ہو رہا ہو اس کو بولیں گے المسجد. بازار کو عربی میں بولتے ہیں سوقن. خاص بازار جو ہوگا اس کو لکھیں گے ہم السوق. سین کے اوپر شد ہے اور اس کے اوپر میم ہے، اس لیے کہ یہ حروف شمسی ہے. سین جو ہے حروف شمسی میں آتا ہے. السوق خاص بازار. دیوار کو بولتے ہیں جدارن، اور خاص دیوار جب ہوگی اس کو بولیں گے الجدار. مرغا دیکن. خاص جب مرغا ہوگا ہم بولیں گے اس کو الدیک. دال جو ہے یہ بھی حروف شمسی ہے، اس لیے اس کے ساتھ شد آیا ہے. اور ہم نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے کہ جب الف لام لگتا ہے تو آخر میں نہ دو دمہ آتے ہیں، نہ دو فتح آتے ہیں، نہ دو کسر آتے ہیں، بلکہ صرف ایک دمہ آئے گا الدیکو. یہاں دیکن ہے یعنی یہاں دمتین ہے، یہاں الدیکن نہیں آئے گا. یہاں دو دمے ہیں یا ایک دمہ ہے. چونکہ الف لام لگ جائے پھر دو دمے نہیں ہوتے ہیں بلکہ ایک دمہ لگتا ہے. الدیکو. عام پانی کو بولیں گے ماؤن، اور خاص پانی کو بولیں گے الماء. دودھ لبن، اور خاص دودھ جو ہوگا اس کو بولیں گے اللبن. یہ لام کے اوپر شد ہے کیونکہ یہ بھی حروف شمسی میں آتا ہے. تو جو بھی حروف شمسی ہوں گے الف لام کے بعد جو بھی حرف آئے گا وہ اس کے اوپر شد لگے گا، تشدید لگے گی. مرغی کو بولتے ہیں دجاجتن. خاص مرغی اگر ہوگی تو اس کو لکھیں گے الدجاجت. دال بھی حروف شمسی ہے اس لیے اس کے ساتھ شد آیا. قلم کو عربی میں بولتے ہیں قلمن. خاص قلم ہوگا اس کو لکھیں گے القلم. بستہ محفظتن، اور خاص بستہ جو ہوگا اس کو بولیں گے المحفظت. تدریب نمبر 2، نیچے لکھے ہوئے الفاظ کے اردو میں معنی لکھی ہے. نمبر 1 عمود. العمود. خیمۃ. الخیمۃ. مکوات. المکوات. شارع. الشارع. ستارۃ. الستارۃ. مروحۃ. مروحۃ. سجادۃ. السجادۃ. جمل. الجمل. قمیص. القمیص. جدار. الجدار. آپ یہاں اس کو روکیے اور پھر ان خالی جگہوں پہ آپ معنی لکھیے اردو میں. اس کے بعد آپ ہمارا جواب دیکھیے اور پھر ٹیلی کیجیے کہ آپ کا جواب صحیح ہے یا غلط ہے. عمود عام ستون. العمود خاص ستون. خیمۃ عام خیمہ. الخیمۃ خاص خیمہ. مکوات عام استری. المکوات خاص استری. شارع عام سڑک. الشارع خاص سڑک. ستارۃ عام پردہ. الستارۃ خاص پردہ. مروحۃ عام پنکھا. المروحۃ خاص پنکھا. سجادۃ عام قالین. السجادۃ خاص قالین. جمل عام اونٹ. الجمل خاص اونٹ. قمیص عام قمیض. القمیص خاص قمیض. جدار عام دیوار، اور الجدار خاص دیوار. تدریب نمبر 3، نیچے دیے ہوئے الفاظ میں الف لام کا اضافہ کر کے ان کے معنی لکھیے. بابن. بیتن. جدار. شجرۃ. سبورۃ. قطار. حمار. عمود. دوات. فنجان. کوب. ماء. شارع. غراب. صابون. طائرۃ. غلایۃ. غلایۃ. سلۃ. شاحنۃ.
سیارۃ، ستارۃ، نافذۃ، ملعقۃ اور محفظۃ۔ آپ اپنا جواب ملا لیجئے۔ بابن، الف لام لگائیں گے تو بنے گا الباب، خاص دروازہ۔ بیتن، البیت یعنی خاص گھر۔ جدار، الجدار خاص دیوار۔ شجرۃ، الشجرۃ خاص درخت۔ سبورۃ، السبورۃ خاص تختہ سیاہ۔ قطار، القطار خاص ریل۔ حمار، الحمار خاص گدھا۔ عمود، العمود خاص ستون۔ دوات، الدوات خاص دوات۔ فنجان، الفنجان خاص کپ۔ کوب، الکوب خاص پیالہ۔ ماء، الماء خاص پانی۔ شارع، الشارع خاص سڑک۔ غراب، الغراب خاص کوا۔ صابون، الصابون خاص صابن۔ طائرۃ، الطائرۃ خاص ہوائی جہاز۔ غلایۃ، الغلایۃ خاص کیتلی۔ سلۃ، السلۃ خاص ٹوکری۔ شاحنۃ، الشاحنۃ خاص ٹرک۔ سیارۃ، السیارۃ خاص کار یا خاص گاڑی۔ ستارۃ، الستارۃ خاص پردہ۔ نافذۃ، النافذۃ خاص کھڑکی۔ ملعقۃ، ملعقۃ، الملعقۃ خاص چمچ۔ محفظۃ، المحفظۃ خاص بستہ۔ تو لیکچر نمبر 34 کی آخری تدریب ہے۔ نیچے دیے ہوئے الفاظ، نیچے دیے ہوئے اردو الفاظ کو عربی الفاظ سے ملائیے۔ یہ اردو میں ہم نے نام لکھے ہیں، یہاں عربی میں ان کے نام ہیں۔ آپ کو لائن لگانی ہے، میچ کرنا ہے۔ مثلا یہاں سے اس کا عربی کہاں ہے اس کو لکیر لگانی ہے۔ اسی طرح ہم دو آدمی ہیں، یہ کہاں ہے عربی میں اس کو لکیر لگانی ہے۔ ایسے لکیریں لگانی، جو جو لفظ معنی کے سامنے آتا ہے اس کو آپ نے ٹیلی کرنا ہے، میچ کرنا ہے۔ تو آپ میچ کیجئے، اس کے بعد آپ اس کو بند کر کے، میچ کرنے کے بعد آپ دوبارہ جب اس کو آن کریں گے ویڈیو کو تو ہمارا جواب آپ کے سامنے ہوگا، تو آپ پھر اس کے ساتھ آپ ٹیلی کریں گے کہ آپ کا جواب صحیح ہے یا غلط ہے۔ تو آپ ہمارے جواب سے اپنے جواب کو آپ ٹیلی کیجئے۔ ہم نے جو میچ کیا ہے وہ لکیریں اس طرح بنتی ہیں۔ دروازہ، بابن خاص گھر، البیت خاص قمیض، القمیص قلم، قلم خاص قالین، السجادۃ دو بچے، طفلان تم دو، انتما ہم دو آدمی ہیں، نحن رجلان خاص لڑکے، الاولاد خاص تختہ سیاہ یا بلیک بورڈ، السبورۃ۔ تو ساتھیو، لیکچر نمبر 34
کا اختتام ہوتا ہے۔ اب لیکچر نمبر 35 کے ساتھ ہم بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے۔ تب تک کے لیے آپ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔